صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں، صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں، خدا کو دیکھا ہے، علم غیب کے منکر خدا کو دیکھا ہے، تجھے بھی کہنا پڑے گا حضور جانتے ہیں، اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں، وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے، وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے، کس نے پکارا حضور جانتے ہیں، کہاں سے کس نے پکارا حضور جانتے ہیں، اسی لیے تو سلایا ہے اپنے پہ حضور جانتے ہیں، نبی کا فیصلہ نامان کر جہاں سے گیا، مجاز عمر کا ہے کیسا حضور جانتے ہیں، اسی لیے تو بٹھایا ہے اپنے کندھے پر حسن حسین کرتبہ حضور جانتے ہیں، جنان کون ہے سردار نوجوانوں کے، حسن حسین کے نانا
حسین کے لانا حضور